اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تو فرینڈ السلام علیکم. کیسے ہیں؟ اب ہم ایک ختم ہڑیے سے ہوں گے. جی تو فرینڈ, اب میرے پاس ہے ایچ ٹی سی کا چارجنگ پلانٹ. یہ اوریجنل ہے پلانٹ, کیونکہ اس کی یہ ہوتی ہے پہچان, اوریجنل کی یہ پہچان ہے. یہ فوکس میں یہ ماڈل دیکھیں, ٹی سی پی 900 آئی ان, یہ ان کی پہچان ہے. ٹی سی پی 900 آئی ان, یہ ان کی پہچان ہے. آئی ایس 13, یہ اوپر یہ ان کی پہچان ہے. پہچان کا ایچ ٹی سی کا چارجنگ پین. تو یہ 2.0 امپیئر ہے کچھ. ہاں اچھا, یہ بھی کچھ دور کریں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں. اللہ حافظ.